ہمارے زندگی کا مقصد کیا ہے واٹ از the پرپز of our لائف کہ ہم نے کبھی سوچا کہ ہم دنیا میں کیا کر رہے ہیں ہم نے کبھی سوچا ہمارے زندگی کا مقصد کیا ہے ہمارے حیات کا مقصد کیا ہے میں جاننا چاہتا ہوں کہ آج کی آڈینس ماشاءاللہ ہزاروں کی تعداد میں ہے تیس چالیس پچاس ہزار زیادہ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ میں سے کبھی بھی کسی نے پہلے سوچا آج کے پہلے سوچا کہ ہمارے زندگی کا مقصد کیا ہے جس نے بھی سوچا ہاتھ اوپر کرو ماشاء اللہ ماشاء اللہ پچاس چالیس فیصد نے سوچا ہے ماشاء اللہ اور اس کا جواب کیا ہے ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے کیا ہمیں ضروری ہے جاننا ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے میں آپ کو چند مثال پیش کروں گا پھر آپ یہ جان سکتے ہیں یا سمجھ سکتے ہیں کہ زندگی کا مقصد جاننا ضروری ہے کیا نہیں اگر ایک شخص ایک چوراہے پہ آتا ہے اور ایک سڑک پہ گزرنے والے آدمی سے پوچھتا ہے کیا یہ سڑک کدھر جا رہی ہے وہ آدمی اس سے پوچھتا ہے آپ کو کہاں جانا ہے تو وہ کہتا ہے کدھر بھی چلے گا تو آدمی جواب دیتا جب کدھر بھی چلے گا تو آپ کیوں پوچھ رہے کیا سڑک جاتی ہے آپ جائیے آپ پوچھ جائیں گے کدھر بھی اور ایک مثال دیتا ہوں آپ کو ایک شخص بلڈر ہوتا ہے بولتا ہے میں بلڈنگ باندھوں گا تو ایک شخص پوچھتا ہے کتنے مارنے کی بلڈنگ باندھنا چاہتے ہیں آپ تو بولتا مجھے پتا نہیں اس بلڈنگ کی ایریا کیا ہے بولتا ہے مجھے پتا نہیں تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ دونوں شخص کے پاس دیر از نو گول ان کے پاس ٹارگیٹ ہی نہیں ہے پہلا شخص جو چوراہے پہ جا کے پوچھتا ہے سڑک کہاں جا رہی ہے اسے پتہ نہیں کہاں جانے کا ہے اس کے پاس گول ہی نہیں ہے جو شخص بلڈنگ بنانا چاہتا ہے اس کو پتہ نہیں کتنے مالک کی, کی بلڈنگ ہے وہ بلڈنگ کی ایریا کیا ہے ہی ہیز نو گول گول ہی نہیں ہے ایک وقت ایک پڑوسی اپنے پڑوسی سے پوچھتا ہے کہ آپ کا کتا ہمیشہ کوئی بھی گاڑی یا موٹر سائیکل جاتی ہے تو اس کے پیچھے دوڑتا ہے میں سوچتا ہوں کہ آپ کا کتا کبھی کوئی گاڑی کو پکڑے گا یا موٹر سائیکل کو پکڑے گا تو پڑوسی کہتا ہے آپ سوچ رہے ہو پکڑے گا کہنے میں سوچتا ہوں پکڑے گا تو کرے گا کیا وہ گاڑی کے آگے آئیں گا تو کرے گا کیا تو اسے کہتے ہیں گول ویڈاوٹ پرپیس گاڑی کو پکڑنے کا بٹ پکڑے کے بعد کرے گا کیا گول ویڈاوٹ پرپیس مثال کے دور پہ ایک شخص سے پوچھتے ہیں کہ آپ گریجویشن کیوں کر رہے ہیں تو بولتا ہے پتا نہیں آپ گریجویشن کرنے کے بعد کیا کریں گے بولتا ہے پتہ نہیں بول گریجویشن کرنے کا ہے نی گریجویشن کا گول ہے گریجویشن کرنے کا ٹارگیٹ ہے لیکن کیوں کرنے کا اسے پتہ نہیں اسے کہتے ہیں پرپس وداؤٹ گول گول وداؤٹ پرپس ایک تیسری مثال ہے کہ لوگ اکثر فالو کرتے ہیں بلائنڈلی آنکھ بند کر کے فالو کرتے ہیں ایک شخص سے پوچھتے ہیں کہ آپ کامرس میں گریجویشن ہیں کیوں کر رہے ہیں کیونکہ میرا دوست کر رہا ہے کرنے کے بعد کیا کریں گے مجھے نہیں پتا ایک شخص ووڈ کی ہندی پکچر دیکھتا ہے اور دیکھتا ہے کہ وہ ہیرو امیتابھ بچن بومبے میں آتا ہے چند دنوں میں کروڑپتی بن جاتا ہے تو سمجھتا ہے میں بھی بمبے آؤں گا یا میں کراچی آؤں گا چار پانچ دن میں کروڑپتی بن جاؤں گا وہ پکچر دیکھ کے ہیرو سے متاثر ہوتا ہے ایک شخص بولتا ہے کہ مجھے ہائی ہونڈا ہے آئی ٹین خریدنے کا ہے کیوں کیونکہ شاہ رخ خان وہ گاڑی چلاتے ہیں شاہ رخ خان ہائی ہونڈا ہے آئی ٹین چلاتے اسی لئے اسے ہائنڈا خریدنے کا میں اس سے کہتا ہوں شاہ رخ خان کبھی زندگی میں وہ ایڈورٹیزمنٹ میں پہلے کبھی ہائنڈا میں بیٹھا نہیں ہوگا نہ کب بعد میں بیٹھے گا وہ اشتیار کے لئے ایڈورٹیزمنٹ کے لئے شاہد بیٹھا ہوں گا اس کے پاس شاہی بی ایم ڈبلو ہوگی یا مسلیز ہوئے گی آپ شاہ رخ خان کو دیکھے ہائنڈا میں بیٹھتے آپ کو ہائنڈا خریدنے کا دوسرا شخص کہتا ہے کہ مجھے ٹیگور کی گھڑی خریدنے کا ہے میں کیوں کیونکہ شاہ رخ خان ٹیگور کی گھڑی پہنتے تو اسے کہتے ہیں کہ بلائنڈلی فالوئنگ آپ بلائنڈلی فالو کرے شاید آپ کے دوست کو فالو کر رہے یا ہیرو کو فالو کر رہے آپ کا جو گول ہے وہ ہیرو کو فالو کرنا ہے آپ سمجھتے کہ آپ ٹیگور کی گھڑی پہنیں گے تو شاہ رخ خان بن جائیں گے آپ ہائنڈا خریدیں گے تو شاہ رخ خان بن جائیں آپ کا گول کیا ہے اور کچھ لوگ کا گول ہوتا ہے لیکن نو پلاننگ ایک شخص کہتا ہے ایک شخص ٹیکسٹائل کی کمپنی کو خریدتا ہے بولتا ہے اس میں بہت منافع ہے رول اس کے پاس ہے اس کو دندے میں تجارت میں منافع کرنے کا ہے وہ ٹیکسٹائل کی کمپنی خرید لیتا ہے اور اس سے پوچھا جاتا ہے آپ اپنی کپڑے کدھر بیچیں گے بولتا مجھے پتا نہیں آپ را مٹیریل ٹیکسٹائل کا کہاں سے خریدیں گے مجھے پتا نہیں آپ کسی کو اپوائنٹ کریں گے سی او کو یا مینیجر کو بولتا مجھے پتا نہیں گول تو ہے مقصد تو ہے کہ منافع کرنا تجارت میں دھندے میں لیکن نو پلاننگ گول ویڈاوٹ پلاننگ ایک اور ایک مثال دوں گا میں ایک شخص کو سائنٹس بننے کا ہے بولتا مجھے دنیا کا ایک سب سے بہتری سائنٹس بننا ہے تو وہ کیا کرتا ہے وہ ریسرچ کرتا ہے اور تحقیقات کے بعد اسے پتا چلتا ہے کہ دنیا کا سب سے بہترین سائنٹسٹ ہے آئیزیک نیوٹن اس کی تحقیق بالکل صحیح رہتی ہے پھر وہ کیا کرتا ہے جس طریقے آئیزیک نیوٹن کے لمبے بال تھے کلی بال وہ لمبے بال اگاتا ہے کلی بال اگاتا ہے جس طریقے سے آئیزیک نیوٹن کپڑے پہنتا تھا وہ کپڑے پہننے لگتا ہے جس طریقے سے وہ جوتے پہنتا تھا آئیزیک نیوٹن اس طریقے سے جوتے پہننے لگتا ہے کیا وہ سائنٹسٹ بنے گا ہاں کہ نہیں اس کی تحقیق صحیح تھی کہ آئیزیک نیوٹن سب سے بہترین سائنٹسٹ ہے دنیا کے پلاننگ ہے گول ہے بٹ پلاننگ غلط ہے بال اگانے سے کپڑے پہننے سے آئیزیک نیوٹن جیسے جوتے پہننے سے کوئی سائنٹسٹ نہیں بنتا ہے تو اسے کہتے ہیں غلط پلاننگ آج کے معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر لوگ ان کے پاس کوئی گول ہی نہیں ہے جیسے وہ سڑک پہ وہ, وہ مسافر پوچھتا ہے کہ سڑک کدھر جا رہی ہے آپ کو کہاں جانا ہے کدھر بھی گے چلیں گا ان کا گول ہی نہیں ان کا ٹارگیٹ ہی نہیں ہے کچھ لوگ ایسے ہے گول ہے لیکن مقصد ہی نہیں کتے کی طرح گاڑی کے پیچھے بھاگ رہے ہیں پکڑیں گے تو کریں گے کیا آپ بکتے بکتے گاڑی کے پیچھے بھاگتے اگر پکڑیں گے تو کریں گے کیا گول ہے لیکن پرپس لیس گول کچھ لوگ بھیڑ کو فالو کر رہے دو جا تو ہم بھی جا رہے وہ <تصفح> ہیرو کو دیکھتے کہ بمبئی آتا ہے کراچی آتا ہے کروڑپتی بن جاتا ہے میں بھی بن جاؤں گا میں ٹاگور کی گھڑی پہ لوں گا یہاں انٹر گاڑی چلاؤں گا شاہ رخ خان بن جاؤں گا بھیڑ <تصفح> کو <تصفح> فالو کر رہے کچھ لوگ کا گول ہے جیسے ٹیکسٹائل کمپنی خریدنے والا لیکن پلاننگ ہی نہیں ہے ادھر سے مال خریدے گا پتا ہی نہیں کدھر بیچے گا پتا ہی نہیں نہ مینیجر نہ سی او اور کچھ لوگ ہیں پلاننگ کر دے لیکن غلط پلاننگ کرتے آئیزیک نیوٹن بننے کا تو آئیزیک نیوٹن کے کپڑے پہن رہے جوتے پہن رہے تو یہ ہمارے معاشرے میں اکثر آپ دیکھیں گے انسان اسی چھ قسم میں سے ایک قسم میں ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے آپ سوچ سکتے اگر ہم ان قسم کے لوگوں جیسے ہوں گے تو ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے اس سوال کا جواب ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے سب سے بہتر کون دے سکتا ہے ڈاکٹر ذاکر نہیں بالکل نہیں کیا ایک ڈاکٹر دے سکتا ہے چاہے ایک سائیکولوجسٹ کے سوال کا جواب دے سکتا ہے سب سے بہترین جواب اس سوال کا ہمارے زندگی کا مقصد کیا ہے کون دے سکتا ہے ہمارا خالق ہمارا مالک اللہ سبحانہ تعالی اللہ سبحانہ و تعالی سے بہتر جو ہمارا خالق ہے ہمارا مالک ہے کیا کون اس سے بہتر اس سوال کا جواب دے سکتا ہے ہاں یا نہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس تقریر کے شروع میں میں نے ایک آیت کی تلاوت کی سورہ داریات سورہ نمبر 51 آیت نمبر 56 آیت نمبر 56 سکس وما خلقت الجن والن سا اللہ علی کہ ہم نے جن اور انسان کو پیدا کیا تاکہ وہ ہماری عبادت کرے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ نے جن اور انسان کو پیدا کیا تاکہ وہ اللہ سبحانہ و تعالی کی عبادت کرے یہ عربی لفظ عبادت آتا ہے عبد سے مطلب سلیب تفصیل جو نوکر سے زیادہ ہے اور عبادت کی عبادت کا کیا مطلب ہے اللہ کی عبادت کا مطلب کیا ہے اللہ کی عبادت کرنا مطلب اگر آپ اللہ سبحانہ و تعالی کے احکامات پہ عمل کرتے ہیں اسے کہتے ہیں اللہ کی عبادت کرنا جو اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں اس کے اوپر آپ چلتے ہیں تو اسے کہتے ہیں عبادت کرنا اللہ کی اگر آپ اسلام کے پانچوں بنیادی پلرز فائیو پلرز پہ عمل کرتے ہیں چاہے توحید ہو چاہے صلاح ہو نماز چاہے زکاة ہو چاہے روزہ ہو یا حج ہو آپ اگر اس پہ عمل کرتے ہیں اسے کہتے ہیں عبادت کرنا آپ کوئی بھی حکم اللہ کا جو اللہ قرآن مجید میں فرماتے ہیں یا اللہ کے رسول کے ذریعے فرماتے ہیں حدیث میں اگر اس پہ آپ عمل کرتے ہیں اسے کہتے ہیں عبادت کرنا اللہ فرماتے قرآن مجید میں سورہ مائدہ سورہ نمبر پانچ آیت نمبر تین میں کہ آپ خنزیر سور کا گوشت مت کھاؤ اگر آپ خنزیر نہیں کھاتے سور کا گوشت نہیں کھاتے آپ عبادت کر رہے اللہ تعالیٰ فرماتے پورے ماہدہ میں سورہ نمبر پانچ آیت نمبر نمبر میں شراب مت پیو اگر آپ شراب نہیں پیتے آپ عبادت کر رہے اللہ تعالیٰ فرماتے قرآن مجید میں سچ بولو جھوٹ مت بولو اللہ فرماتے رشوت مت دو چیٹنگ مت کرو اگر آپ سچ بولتے ہیں جھوٹ نہیں بولتے ہیں رشوت نہیں دیتے چیٹنگ نہیں کرتے ہیں، آپ اللہ کی عبادت کر رہے آپ <تصفح> اللہ کے کوئی بھی احکام پہ عمل کرتے ہیں اسے کہتے ہیں اللہ کی عبادت کرنا اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجید میں فرماتے ہیں وما خلق تو جن والا اللہ لیا پورے دریات نمبر ہے ون ففٹی ون سکس کہ ہم نے جن اور انسان کو پیدا کیا صرف اللہ کی عبادت کرنے کے اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر ایک آپ کوئی اگر ایکوپمنٹ یا مشین کو خریدتے ہیں تو مشین کے ساتھ آتا ہے انسٹرکشن مینیو اس مشین کو کس طریقے سے استعمال کرنا اور جتنی پیچیدہ مشین ہے جتنی کمپلیکیٹڈ مشین ہے اتنی ضرورت ہے آپ کو انسٹرکشن مینیو کی اگر آپ مجھے اجازت دیتے کہ انسان کو میں ایک مشین کہوں تو آج دنیا میں سب سے پیچیدہ مشین سب سے کمپلیکیٹ مشین ہے انسان کیا انسان کو انسٹرکشن مینوئل کی ضرورت نہیں کیا اس انسان کو انسٹرکشن مینوئل کی ضرورت نہیں ہے؟ اس کمپلیکیٹڈ مشین انسان انسٹرکشن مینوئل کون سی ہے انسٹرکشن مینیول ہے قرآن مجید یہ قرآن مجید انسان کی آخری انسٹرکشن مینیول ہے کس طریقے سے انسان اپنی زندگی جینا چاہیے انسان کے لیے کیا اچھا ہے کیا برا ہے کیا اجازت ہے کیا ممنوع ہے وہ اس کتاب قرآن مجید میں لکھا ہے اللہ کا آخری کلام آخری وہی آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل کی گئی ہے لوگ پوچھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی کیوں چاہتے ہیں کہ ہم اللہ کی تعریف کریں اللہ کیوں چاہتا ہے ہم کہے الحمدللہ اللہ کیوں چاہتا ہے ہم, ہم, ہم کہے اللہ اکبر اللہ کو کیا اللہ تعریف کے ہے اللہ کو ضرورت ہے جب اللہ کو بولے اس کا جواب اللہ تعالیٰ فرماتے, فرماتے ہیں قرآن میں اللہ فرماتے ہیں کہ آپ کو اللہ کی ضرورت ہے اللہ کوئی بھی چیز اللہ کو کوئی بھی چیز کی ضرورت نہیں اور اللہ ساری تعریف اللہ کے لیے اللہ تعالیٰ فرما سے سورج نیل میں سورہ نمبر سولہ میں کہ اللہ تم کو اللہ کی ضرورت ہے اللہ کو کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں اور ساری تعریف اللہ کے لیے یو میز اللہ سبحانہ و تعالی اللہ از فری آف آل وانٹس ورڈ یور آل پریس سوال آتا ہے جو ہم اللہ اکبر بولتے جو ہم الحمدللہ بولتے ساری تعریف اللہ کے لیے اللہ اکبر اس کا جواب ہے ہم انسان اگر کس کی تعریف کرتے ہیں تو اس کا بات بھی مانتے ہیں مثال کے طور پہ اگر آپ کی والدہ ہے جو بیمار ہے اور آپ چاہ, اور ان کو ہارٹ پرابلم ہے تو آپ کیا کہیں گے آپ ڈھونڈیں گے سب سے بہترین ہارٹ اسپیشلسٹ کو لیں جب آپ تحقیق کریں گے آپ کو معلوم مشہور ڈاکٹر ہے آپ اس مشہور ہارٹ اسپیشلسٹ کارڈلوج کی بات مانیں گے آپ کے والدہ کے دل کی بیماری کو دور کرنے کے لیے اگر کوئی آدمی آپ کو ملے گا رستے پہ وہ کچھ کہیں گا کیا آپ کی بات مانیں گے اور جواب ہی دیں آپ مانیں گے ایک مشہور کارڈیالوجسٹ کی کیوں اس کی اتنی شہرت ہے کہ وہ ولڈ کا بیسٹ کارڈیالوجسٹ ہے آپ اس کی بات مانیں گے تو یہ انسان کی فطرت ہے جو آدمی کی آپ عزت کرتے ہیں جو آدمی کی تعریف کرتے ہیں آپ اس کا کہنا مانتے ہیں تو اللہ کو اللہ سبحانہ و تعالی چاہتا ہے کہ آپ اللہ کی تعریف کریں نہیں تاکہ وہ اونچے ہو آپ اللہ کو دس بار بولو لاکھ بار بولو اللہ کو تو آلریڈی اللہ اکبر ہے اس سے زیادہ اکبر ہو ہی نہیں سکتے اللہ آلریڈی چوٹی پہ ہے آپ دس بار بولو ہزار بار بولو اللہ کو کوئی فرق پڑتا نہیں اللہ چاہتے ہیں کہ آپ اللہ کی تعریف کریں تاکہ آپ اللہ کی ہدایت پہ عمل کریں جب آپ اللہ کی تعریف کرتے اللہ اکبر اللہ از دا گریٹسٹ اللہ سب سے بڑا ہے الحاکم اللہ سب سے حکمت والا ہے الرحیم اللہ سب سے رحمت والا ہے جب آپ تعریف کرتے ہیں کہ وہ سب سے بڑا حاکم ہے تو اگر آپ مانتے ہیں کہ اللہ سب سے بڑا حاکم ہے اللہ کو کوئی فرق پڑتا نہیں اللہ تو آلریڈی اونچے مقام پہ ہے آپ اگر ہدایت پڑھیں گے قرآن میں وہ ہدایت دے رہے اللہ کی وہ ہدایت دے رہا ہے اللہ اکبر الرحیم تو اللہ چاہتا ہے کہ آپ اللہ کی تعریف کرو نہ کہ اللہ کو کوئی فائدہ ہو کو کوئی فائدہ نہیں اللہ آپ کا فائدہ چاہتے ہیں آپ جب اللہ کی تعریف کرتے ہیں اللہ کی عظمت کو بیان کرتے ہیں آپ ایک انسان ہیں آپ ان کی ہدایت پہ عمل کریں گے اور فائدہ آپ کو ہی تو یہ پوائنٹ اس نقطے کو آپ کلیئر کر لیں کہ اللہ نہیں چاہتا کہ آپ اس کی تعریف کریں یا احمد کو بیان کریں تاکہ اللہ کو فائدہ نہیں اللہ چاہتا ہے کہ آپ کو اس سے فائدہ ہو تو اسی لیے اللہ چاہتے ہیں کہ آپ اللہ اکبر کرے کہو الحمدللہ کہو سبحان اللہ کہو اللہ سب سے بڑا ہے اللہ سب سے رحمت والا ہے اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن میں چیز کہ اللہ سبحانہ و تعالی آپ کی خالق ہے آپ کے مالک ہے آپ کے رب ہے اور آپ اگر ان کی حکمت ان کے پیغام پہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو اس دنیا اور آخرت بھی فائدہ ہوگا اللہ تعالیٰ آپ کے فائدے کو چاہتے ہیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن میں کہ اللہ غفور و رحیم ہے اللہ معاف کرنے والا ہے آپ غلطیاں کریں گے اللہ معاف کریں گے یہ کئی جگہ قرآن میں جتنے کا ذکر ہے ہیں نساء سورہ نمبر چار آیت نمبر پچیس سورہ معاہدہ سورہ نمبر پانچ آیت نمبر سیونٹی فور سورہ ہجت سورہ نمبر پندرہ آیت نمبر فورٹی نائن انچاس سورہ نہل تورا نمبر سولہ آیت نمبر ایک سو انیس چپ نمبر تھرٹی ایٹ وسٹ ففٹی تھری اور سورہ برج سورہ نمبر پچاسی آیت نمبر چودہ کئی جگہ پہ اللہ فرماتے اللہ غفور پور رحیم ہے اللہ معاف کرنے والے ہیں تو آپ اگر غلطیاں کریں گے تو انشاءاللہ اللہ آپ کو معاف کریں اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن مجید میں سورہ نسا میں سورہ نمبر چار آیت نمبر اڑچالیس فورٹی ایٹ اور آیت نمبر ایک سو سولہ میں کہ اللہ اگر چاہے تو کوئی بھی گنا معاف کر سکتا ہے لیکن شرک کو کبھی بھی نہیں معاف کرے اگر آپ نے شرک کیا ہے اللہ کے ساتھ کسی اور کی عبادت کی اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کی اسے کہتے شرک اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو کبھی بھی معاف نہیں کریں گا شرک اسلام میں سب سے بڑا گناہ ہے اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ تین میں سورہ نمبر نائنٹی فائیو آیت نمبر چار تین ویسے چون وہ تو ایسی لقد خلقنا بر في لقت خلطن انسان اللہ نے آپ کو بہترین مولڈ میں بنایا اللہ نے انسان کو ایک الگ مقام پہ پہنچا تو اللہ کے مخلوق ہے ایک انسان اور جن جن کو اختیار دیا گئے فری ول مطلب ان کے پاس فری ول ہے ان کے پاس خود کی مرضی ہے کہ وہ اللہ کو مانے یا اللہ کو نہ مانے باقی جتنے مخلوقات ہیں چاہے پیڑ ہے پودے ہے پہاڑ ہے پرندے ہیں جانور ہے یہ سب مسلم ہیں اللہ کا کہنا مانتے ہیں دو مخلوقات ہیں جن اور انسان جن کے پاس اختیار ہے کہ اللہ کی بات مانے یا نہ مانے